لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى اس بارے میں تو دو اور دو چار کی طرح بالکل یہ بات واضح ہے کہ اسلام میں موسیقی جائز نہیں ہے. اس کے بہت سارے دلائل ہیں. پہلی دلیل قرآن مجید کی آیت ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. لوگوں میں سے بہت سے ایسے ہیں جو لہو الحدیث لہو لعب کی بات خریدتے ہیں تاکہ لوگوں کو اللہ سے غافل کر دیں. اور اس کے بارے میں بڑے بڑے صحابہ سے صحیح سند سے ثابت ہے کہ اس سے مراد گانا بجانا ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے تھے تو بعض مشرکین نے گانے بجانے کا انتظام کیا تو اس سے کیا ہوا کہ لوگ تاکہ قرآن نہ سنیں آپ ایک طرف کسی قاری کو بٹھا دیں اور وہ قرآن پڑھنا شروع کر دیں, دوسری طرف کوئی گانا لگا دیں تو گانے کی طرف لوگوں کی توجہ زیادہ جاتی. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. دردناک عذاب. موسیقی انسان کو قرآن سے غافل کرتی ہے. یقین نہ آئے تو تجربہ کر کے دیکھ لیں نا, ایک دفعہ قاری کو بٹھا دیں تلاوت سنو اور کسی کو گانا لگا دیں کسی کا تو آپ دیکھیں گانے میں تو آپ بس میں گانا لگتا ہے کیسے سر دھننا شروع کر دیتے, اس لیے کہ گانوں کی سرے ہوتی ہیں اور اس میں ایسا اتار چڑھا ہوتا ہے کہ اس میں انسان کو لذت جو ظاہری لذت ہے وہ بہت حاصل ہوتی ہے. تو اس گانے بجانے سے انسان غافل ہوتا ہے اللہ کی یاد سے بھی, قرآن حدیث سے بھی غافل ہوتا ہے اور اچھے کاموں سے بھی غافل ہوتا ہے. اگر کوئی گلوکار اچھے اچھے کام بھی کر رہا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ پھر اس کو تو گانوں نے غافل نہیں کیا. ایک چیز جو بنیادی جس چیز کی بنیاد اس کے لیے ہے تو اگر وقتی طور پر اس کا کوئی فائدہ بھی ہو رہا ہو نا وقتی طور پر تو اس وقتی فائدے کو دیکھ کر کبھی عمومی قاعدہ اور قانون نہیں بنایا جاتا. یہ اصول شریعت کا. اصل موسیقی میں جو ایک صفت رکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ غفلت پیدا کرنا انسان کو, اچھے کاموں سے دور کر دینا انسان. دوسری بات یہ کہ یہ دلیل اگر کسی کی سمجھ میں نہیں آتی, اول تو آنی چاہیے, قرآن کی آیت ہے اس کی تفسیر میں صحابہ کے اقوال ہیں. دوسری بات یہ کہ حدیث میں آتا ہے, ترمذی کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح حدیث ہے, کہ قرب قیامت میں گانے بجانے کے آلات بہت زیادہ ہو جائیں گے اور آپ نے قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی بتائی کہ میری امت میں بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی شکلیں بندر اور خنزیر کی بنا دی جائیں گی, سور کی شکلیں, اور زمین میں دھسنے کا عمل بھی ہوگا, زلزلے بھی آئیں گے اور طوفان بھی آئیں گے. آپ نے فرمایا کہ یہ نشانیاں اس وقت ظاہر ہوں گی جب گانے بجانے کے آلات بھی زیادہ ہو جائیں گے اور گانے بجانے والیاں بھی زیادہ ہو جائیں گی. تو یہ صحیح حدیث ہے ترمذی کی. معازف کے الفاظ ہیں, معازف گانے بجانے کے آلات کو کہتے ہیں. ظاہر ہے آلہ خود تو نہیں گاتا نا, وہ تو موسیقی کو یہاں معازف سے تعبیر کیا گیا جو موسیقی کے آلات ہیں. تیسری بات یہ, وعلیکم السلام, تیسری بات یہ کہ اگر موسیقی کی اسلام میں گنجائش ہوتی تو موسیقی کی دھنے ایک ایسی چیز ہے جس کی طرف ہر ایک کی توجہ جاتی ہے, ہر ایک کی توجہ. یہ ایک انسان کو وقتی طور پر ریلیکس کرنے کا ایک سستا اور بہترین آلہ ہے. وقتی طور پر انسان اس سے ریلیکس ہو جاتا ہے, جیسے شراب پی کے وقتی طور پر فٹ فاٹ ہو جائے گا, نہیں ہو جائے گا وہ الگ بات ہے, اس کے پھر نتائج آہستہ آہستہ بھیانک نکلتے ہیں. تو موسیقی سن کے بھی وقتی لذت بہت حاصل ہوتی ہے, اور وقتی لذت کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو ہر دور کے انسان نے اختیار کیا ہے, ہر دور کے انسان نے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ہر قوم میں موسیقی کا رواج رہا ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صحابہ کرام میں سے کسی ایک صحابی سے بھی ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی ایک بانسری بجائی ہو موسیقی کے لیے. تو اگر اسلام میں اس کی اجازت ہوتی تو یہ تو ایسی مرغوب چیز ہے کہ 1,24,000 سے زیادہ صحابہ, ان میں کوئی تو موسیقی کا استعمال کرتا ریلیکس ہونے کے لیے. شراب پیتے تھے وہ لوگ, جب اسلام نے منع کیا چھوڑ دی. اور اسلام اور پہلے گانے بجانے والیاں بھی ہوتی تھی. غزوہ بدر میں کیا ہوا ہے, غزوہ بدر میں جب ابو جہل آیا ہے لشکر کو لے کے تو باقاعدہ موسیقی کے آلات بھی لایا اور ناچنے والیاں بھی اپنے ساتھ لایا, سب ناچے گائے, اور جو ان کا ایک فنکشن تھا انہوں نے کیا لڑائی سے پہلے تاکہ قوم میں جوش پیدا ہو. صحابہ کرام میں سے کسی نے یہ کام نہیں کیا. تو جس چیز کا داعیہ موجود ہو پھر بھی وہ کام نہ کیا جائے تو یہ اس کی علامت ہوتی ہے کہ اس کام پر پابندی لگی ہوئی ہے. سمجھ رہے بات کو؟ اس کی مثال ایسے ہے جیسے دیکھو کھانے کا شوق تو ہر ایک کو ہے یا نہیں ہے, لہٰذا ہم صبح بھی کھاتے ہیں, دوپہر بھی کھاتے ہیں, رات بھی کھاتے ہیں, جب بھوک لگے گی کھائیں گے.
لیکن رمضان میں کیا ہوتا ہے، کوئی غیر مسلم آئے دیکھے کہ یار یہ نہ صبح کا ناشتہ کر رہے ہیں، نہ دوپہر کا کھانا کھا رہے ہیں، نہ شام کی چائے پی رہے ہیں، کچھ پیش کرو ان کے سامنے تو بھی نہیں کھاتے، تو وہ کیا کہے گا؟ لگتا ہے کہ ان پر کوئی پابندی لگی ہوئی. اب کوئی اسے نہ بھی بتائے نا کہ پابندی ہے، پھر بھی وہ کہے گا بھائی پیٹ تو ان کے ساتھ بھی ہے، شوق تو ان کو بھی ہے، ضرورت تو ان کو بھی ہے، پھر بھی یہ نہیں کھا رہے، سارے کے سارے نہیں کھا رہے. تو لگتا ہے، اگرچہ میں نے سنا نہیں گئی، لیکن یقیناً پابندی ان پر لگی ہوئی ہوگی، تبھی ضرورت کے باوجود نہیں کھا رہی. تو اگر ہمارے پاس بالفرض کوئی بھی قرآن کی آیت نہیں ہے، کوئی بھی حدیث نہیں ہے موسیقی کے حرام ہونے پر، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اسلامی تاریخ میں صحابہ کرام کا اتنا طویل دور، نبی علیہ السلام کی 23 سالہ زندگی، صحابہ کرام کا اتنا طویل دور، کوئی ایک صحابی، حالانکہ دل موسیقی کی طرف ہر ایک کا مائل ہوتا ہے جو بھی بشر ہوگا، تو اس کے باوجود بھی کسی ایک صحابی نے ایک بانسری تک کا استعمال کیوں نہیں کیا؟ اس کی علامت ہے کہ ان پر پابندی لگی ہوئی تھی اور وہ انہیں آیات اور ان حدیث کو پابندی سمجھتے تھے. تو ہم کون ہوتے ہیں اس کو جائز قرار دینے والے؟ اور حقیقت یہی ہے کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی چونکہ آواز بہت خوبصورت تھی، اس لیے ان کی آواز کو موسیقی کی دھنوں سے بعض لوگ تعبیر کر دیتے ہیں. جیسے موسیقی کی دھنیں ہوتی ہیں، جھوم جاتا ہے آدمی، تو بعض لوگوں کی آواز بڑی شاندار ہوتی ہے. تو داؤد علیہ السلام کو تو معجزہ ہی آواز کا دیا گیا تھا، اتنی خوبصورت آواز تھی کہ وہ پرندے ان کی آواز سن کے ٹھہر جایا کرتے تھے، اور جب تلاوت کرتے تھے تو پرندے ٹھہر جایا کرتے تھے، انسان اور جنات کھڑے ہو کر سنتے تھے. تو اس لیے ان کو جو ہے نا وہ اس سے تعبیر کیا جاتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں معاذ اللہ کہ وہ کوئی بانسری لے کے بیٹھتے تھے یا کوئی موسیقی بجاتے تھے، یہ پیغمبر کی بہت بڑی توہین ہے، پیغمبر پر بہت بڑا بہتان ہے. اللہ تعالیٰ اس سے حفاظت فرمائے. اور بھی اس میں کہنے کو بہت کچھ ہے، لیکن عقل مند کے لیے اتنا ہی کافی ہے میرا خیال ہے. تو چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ کے جنت میں انشاءاللہ موسیقی بھی سنوائیں گے، سارے سرور بھی وہاں پر جو ہے نا ہوں گے انشاءاللہ. اس دنوں کے لیے چھوڑ دیں. باقی یہ کہ موسیقی اچھی لگتی ہے، وہ فطرت ہے، انسان فطرت ہے. فطرت کا مطلب یہ کہ جو بھی سر والی آواز ہوگی اس کی طرف انسان کی طبیعت مائل ہوتی ہے. الله أكبر، الله أكبر، لا إله